बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। आज हमारे साथ मौजूद हैं हैदर जाफरी साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, इल्मुल आदात के माहिर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं। जाफरी साहब से आज मैंने कोई बात करनी है जी, सियासी और सियासी बातों में सबसे पहले बात करेंगे जी मुज़ाकरात की। मुज़ाकरात होते हैं, मुज़ाकरात नहीं होते, मुज़ाकरात शुरू होते हैं, मुज़ाकरात बंद हो जाते हैं। अब इस तरह का ही कोई सीन है कि जी अब वो मुज़ाकरात इमरान खान साहब की तरफ से बंद हुए तो शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म जो हमारे हैं उनकी तरफ से ये ऑफ़र आई है कि जी शहबाज शरीफ साहब ने पीटीआई को मुज़ाकरात की ऑफ़र कर दी, जुडिशल कमीशन नहीं बनाएंगे, पार्लिमानी कमेटी बना देते हैं। ये ऑफ़र कराई है जी उन्होंने पीटीआई की। और सवाबी में होने वाला 8 फरवरी का जलसा, उसके हवाले से भी पूछेंगे और बात करेंगे इमरान खान रियाज साहब के जायचे के हवाले से कि उनका जायचा क्या कहता है। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि जी वो मुल्क से बाहर जा चुके हैं, वो अब किस रास्ते से गए हैं, कहाँ से मुश्किलात से लड़के वो मेरे ख्याल में बाहर चले गए हैं। अब उनका जायचा क्या कहता है कि जी क्या उनकी जान को कोई ख़तरा था जो टल गया, या उसके बाद आगे क्या होने वाला है उनके साथ, उस पर भी बात करेंगे। और बात करेंगे जी फरवरी में इमरान खान साहब का जायचा कैसा रहेगा। जाफरी साहब से भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम भाई, कैसे हैं सर? मालिक का बेइंतहा करम है, करोड़ करोड़ सर शुक्र है सबसे सर। पहले ये मुज़ाकरात होते हैं नहीं होते? मेरा कागज़ तो सर मैंने पहले भी अर्ज़ की थी, देखें मेरी मर्ज़ी से तो होता कुछ नहीं है, करना तो वाहिद कारसाज अल्लाह ने है। मुझे ये मुज़ाकरात कामयाब होते हुए तो नज़र ही नहीं आ रहे। अब इसके 10 राउंड हो जाएं या 200 राउंड हो जाएं, मुझे नहीं लगता कि ये मुज़ाकरात किसी नतीजे पे पहुंचेंगे। होना ही नहीं, कुछ भी नहीं होना। मैं ऐसे ही है, कुछ आनियाँ जानियाँ देखते रहो बस, ठीक लुक है। बिजी डू नथिंग। मुझे तो यही लग रहा है, आगे अल्लाह की मर्ज़ी है। मुझे तो बज़ाहिर तो मुझे यही नज़र आ रहा है। ठीक है। अच्छा सर, खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट को 349 सफ़ात पर मबनी ख़त लिखा है चीफ जस्टिस साहब को। अब वो देख रहे हैं कि उसका क्या आगे फैसला सर उसका आएगा। इम्पेक्ट बहुत शानदार आएगा। 349 सफ़ों का ख़त। मैंने एक दफ़ा कहा था कि जिस तरह इकबालियात अल्लामा साहब का एक सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है, हो सकता है कि इमरान ख़ान का भी कोई सब्जेक्ट हो। और ये जो 349 सफ़े का एक ख़त है फ़िलहाल, ये आने वाले दौर में 349 सफ़े की एक बेस्ट सेलर बुक बनने जा रही है। इसकी डिटेल्स, इस तरह की और सारी चीज़ें ये पाकिस्तान की तारीख़ में दर्ज होंगी। और ये 349 सफ़े का जो पॉइंट्स हैं, ये कायद-ए-आज़म के 14 नुकात की तरह आने वाले बच्चे पढ़ेंगे। ये देखिएगा होता क्या है। मुझे तो यही नज़र आ रहा है, आगे मालिक की मर्ज़ी वही करने वाला। आप कहते थे कि सिलेबस का हिस्सा होगा इमरान खान। इमरान खान खुद सिलेबस बन गया है जी। मेरा आइडिया नहीं था कि वो इतना बड़ा इम्पैक्ट डाल देगा, तो वो इतना बड़ा इम्पैक्ट आके डाल चुका है इस वक्त कि अब नहीं उसको गिराया जा सकता। और वैसे भी ये फरवरी में उसका राजयोग शुरू हो रहा है, तो चीज़ें तो बहुत दूसरी तरफ जाएंगी। अब रोकना मुमकिन नहीं है। अब मुझे लगता है कि शायद इस वक्त आईके को रोकना मुमकिन नहीं रहा। पहले जो कुछ थोड़े बहुत चांसेस भी थे, अब वो भी बहुत कम हो गए। सर बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आए हैं, फरवरी में जो इमरान खान साहब का राजयोग चल लगेगा, ये राजयोग किस तरह फ़ायदा पहुंचाता है? देखें राजयोग जो है ना, ये ऐसा नहीं होता कि राजयोग लग गया और ऊपर से जो है वो बोरियां आ जाएंगी और ऊपर से फ़ौजें उतर आएंगी और हल्फाजत करेंगी। ये नहीं होता। विज़न बहुत अच्छे हो जाते हैं, आपकी सोच, आपकी प्लानिंग, आपकी चीज़ें अच्छी हो जाती हैं, आपकी लक बेहतर हो जाती है, आपको ऑप्शंस अच्छी मिलनी शुरू हो जाती हैं, आपका काम होना शुरू हो जाता है। आईके के साथ भी यही होगा। वो सारी ऑप्शंस जो आईके को कभी अवेलेबल नहीं थी, अब वो ऑप्शंस अवेलेबल होना शुरू होंगी। उसकी आवाज़ और मज़ीद जो है वो ऊंची और मज़ीद इन्फ्यूजन के साथ दुनिया में सुनाई देगी। उसकी आवाज़ आने वाले वक्त में जो है वो बड़ा डेंट डालेगी। और वैसे ही ये जो 349 सफ़े की ख़त की बात कर रहे हैं, तो ये 350 लहरें ऐसी समुद्रों में क्रिएट होंगी जो एक बड़ी बड़ी लहर अपना अपना इम्पैक्ट डालेगी। यू विल सी इट। आईके के साथ जो स्पिरिचुअल एनर्जी है उसका भी एक टाइम होता है हर चीज़ का, और कुदरत का एक निज़ाम है। हर ज़ालिम अपने कैफरे किरदार को पहुंचता है, तो वो हो जाएगा। अब मुझे लगता है कि ऐसा ही होगा कि आने वाला वक्त अब बहुत जो है वो बेहतरी की तरफ आ रहा है। ग्रेजुअली बेहतर होगा, एकदम से नहीं होगा। अच्छा सर, फरवरी इमरान खान साहब को तो बड़ा सपोर्ट कर रहा है। अगर हम बात करें पीटीआई की, कि पीटीआई में कुछ लोग ऐसे भी हैं क्लेंजिंग बड़ी तेज़ी से होगी सर, डालने की कोशिश कर रहे हैं। पीटीआई के अंदर अब क्लेंजिंग बड़ी तेज़ी से होगी।
اور پی ٹی آئی کے اندر جو ہے نا وہ معاملات بڑی تیزی سے جو ہے وہ بدلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور پی ٹی آئی کے اندر سے وہ سارے لوگ، میں نے آپ کو کہا تھا کہ وہ سارے لوگ جو اس وقت موجود ہیں ان میں سے بہت سارے ایسے چہرے ہوں گے جو آنے والے الیکشنز میں نہیں ہوں گے. بالکل آپ نے کہا تھا. اور وہ اب وقت آ گیا ہے، بہت ساری چیزیں بن رہی ہیں، بہت ساری چیزیں ہوں گی اور بہت سارے معاملات ہوں گے جو آنے والے وقت میں اپنا امپیکٹ ڈالتے رہیں گے، ایک بار نہیں بار بار ڈالتے رہیں گے. ٹھیک ہے. اچھا سر، عمران ریاض صاحب کی اگر بات کریں تو عمران ریاض صاحب جو سا ہے پاکستان سے باہر چلے گئے ہیں. انہوں نے اپنے ٹویٹ پہ ایک اپنی تصویر بھی شیئر کی ہے. اب آپ کو لگتا ہے کہ ان کی جان کا جو خطرہ تھا وہ ٹل گیا ہے، اور اس کے بعد کیا ان کا جانا اس ٹائم پہ ٹھیک تھا یا نہیں تھا؟ جی، ان کا میں نے ذائچہ ابھی ریسنٹلی 2 دن پہلے ہی دیکھا ہے. تو ان کے اور میرے ایک کامن فرینڈ ہیں، انہوں نے دیا تھا. تو ان کی چیزیں اب بہتر ہو رہی ہیں. لائف تھریٹ تو شاید اس وقت تک موجود ہے، لیکن یہ ہے کہ اب ان کا جو ہے نا وہ چیزیں اسٹیبلٹی کی طرف آئیں گی. وہ جو مشکلات کا دور تھا وہ بھی ان کا نکل گیا ہے، اللہ ان کے اوپر کرم کرتا ہے. اصل میں اسپریچول جو کنیکشن ہوتا ہے نا وہ میٹر کرتا ہے. ٹھیک ہے. اور وہ اسپریچول کنیکشن انسان کے کردار میں جھلکتا ہے. بالکل. تو مجھے لگتا ہے کہ چیزیں جو ہے نا وہ جس طرف جانی چاہیے اس وقت اسی طرح گریجولی جائیں گی. ان کی آواز اور مضبوط ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے. اچھا سر، 8 فروری کا ثوابی والا جلسہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ کامیاب ہوگا، کچھ اس طرح والا ہوگا؟ مجھے لگتا ہے کہ یہ جو احتجاج ہے نا اس بار کا وہ مضبوط احتجاج ہوگا اور اس کے امپیکٹ آئیں گے اور اس میں چیزیں ہوں گی. اور ابھی اس میں رفٹ آ سکتے ہیں، اس میں چیزیں الجھ سکتی ہیں. مجھے لگتا ہے کہ ثوابی والا جلسہ تو اچھا ڈینٹ ڈال لے گا، لیکن باقی جو جلسے ہیں جس میں لاہور سمیت وہ شاید اتنے بڑے نہ ہو سکیں. ابھی تو لاہور کی اجازت بھی نہیں ملی. اچھا سر، سپریم کورٹ میں 8 نئے ججز آ رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ اس سے عدلیہ مضبوط ہو جائے گی؟ عدلیہ کا تو ویسے ہی سر پلے کچھ نہیں رہ گیا. اب عدلیہ تو نام بھی شاید اب نہ ہی رکھیں تو بہتر ہے، کیونکہ عدل والا سین تو اب یہاں پہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. یہ میں زوڈے کنسلٹنسی کے علاوہ بات کروں. اب زوڈے کنسلٹنسی کی طرف آتے ہیں تو ایک چیز بڑی کلیئر ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ عدلیہ ابھی بھی اس پوزیشن میں ہے کہ اپنی ساکھ بحال کر سکے گی. ابھی ایک منصور علی شاہ ہیں، ہو سکتا ہے کہ زیادہ آوازیں، بہت زیادہ نہیں لیکن زیادہ آوازیں جو ہیں وہ ابھریں اور شاید عدلیہ کے اندر سے اپنی ساکھ کو بحال کرنے کے لیے کوئی تحریک شروع ہو. وہ جیسے میں بار بار بات کرتا ہوں کہ اسٹیٹ ود ان دا اسٹیٹ اینڈ سسٹم ود ان دا سسٹم، اندر سے آوازیں اٹھیں گی، اندر کی آوازیں جو ہیں وہ بدلاؤ کی طرف لے کے جائیں گی. اس کے چانسز کافی زیادہ ہیں. ٹھیک ہے سر، آپ نے کلینزنگ کی بات کی پی ٹی آئی میں. آپ کو لگ رہا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کی جو وزیر اعلیٰ شپ ہے وہ خطرے میں ہے؟ کچھ ان کا کچھ اس طرح ہے؟ ابھی تک تو نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور کے لیے بہت ساری، مجھے لگتا ہے کہ آنے والے وقت میں ان کی ایکسپلینیشنز کے آنسر ان کو کرنے پڑیں گے، اور وہ چیزیں جو ہیں وہ جس طرف جا رہی ہیں ان کو بہت سارے کمپرومائزز کا جواب تو دینا پڑے گا. بالکل. اور وہ خان صاحب لیں گے؟ وہ بالکل خان صاحب نہ بھی لیں تو عوام لے گی. ٹھیک ہے. کیونکہ سر زحل بہت زیادہ اہم جو سا رکھتا ہے سیٹن بہت ہی شاندار پلینٹ ہے، بہت بڑا پلینٹ ہے، اور یہ سلو موونگ پلینٹ ہے. تو یہ جو ہے یہ اپنا امپیکٹ تو ڈالے گا. ٹھیک ہے. اور یہ سلو موونگ پلینٹ جو ہے یہ اس کا امپیکٹ بڑے عوام لمبے کا عرصے رد تک عمل رہے گا. مکافات عمل کا سیارہ کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ مکافات عمل تو اب ہوگی، یہ تو کورس آف نیچر ہے. جو جس نے ظلم کیا اب اس کو اس کا بھگتنا تو پڑے گا. اب یہ وائس ورثہ شروع ہو گیا، اور یہ 2025 چونکہ 9 کا عدد ہے، مارس کا عدد ہے، مارس جنگ کا دیوتا بھی کہلاتا ہے. تو یہ اب کنفنٹریشنز اور نئے محاذ کھلیں گے، اور وہ محاذ ان ساری طاقتوں کو جو ہے وہ ڈاؤن پہ لے کے جائیں گے جو پہلے سے پاورفل ہیں. ٹھیک ہے. پاور کوریڈورز کے اندر سے بھی جو ان کے پاور فیکٹرز ہیں وہ بدلنے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے سر، انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا لاسٹ کویسچن کروں گا کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ آگے پاکستان کی کسی فیور میں آ رہی ہے، یا مسلم امہ کے لیے کوئی فیور دے گی آگے کچھ؟ دیکھیں، انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹس کی ابھی اپنی لڑائیاں چل رہی ہیں، اور وہ اس سے فری ہو جائیں تو ضرور ہوگا. ابھی تو فی الحال ان کو اپنے جو ہے نا مسائل ہیں،
اور باقی یہ ہے کہ ہاں انٹرنیشنل وائسز بہت زیادہ جو ہے وہ امپیکٹ کریٹ کرنے جا رہی ہیں پاکستان کی پالیٹکس میں. انٹرنیشنل وائسز جو ہیں وہ مختلف اداروں کی ہو سکتی ہیں, مختلف گورنمنٹس کی ہو سکتی ہیں, مختلف چیزوں کی ہوں گی. اس کا امپیکٹ ڈائریکٹلی پاکستان کے اوپر پڑے گا اور اس کے امپیکٹس بھی ٹھیک ہی ہوں گے. ول آف دا پیپل پریویل کرے گی, جو مرضی ہو جائے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ سر. ویلکم جی. حیدر جعفری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. عمران خان صاحب کا راج یوگ لگ گیا. راج یوگ لگتا ہے تو کیا کچھ ہوتا ہے وہ جعفری صاحب نے آپ کو بتا دیا کہ جی آپ کی ول جون سا ہے بڑھ جاتی ہے اور آپ کے سوچنے کی صلاحیت زیادہ اچھی ہو جاتی ہے اور آپ کی ترقی ملنے لگ جاتی ہے. ایسے دیکھتے ہیں جی اب خان صاحب کا راج یوگ لگ جائے گا فروری میں, اور اس کے بعد پی ٹی آئی کا کیا فیوچر ہوگا اور خان صاحب کا کیا فیوچر ہوگا. بہت شکریہ سر. ویلکم جی. سلام پاکستان.